تصدى موسى دل هر موڑ تے توڑنو ساتھ صدا او کئی دان کا آہے تو عمران چوے علی گل چانڈیا تو خبرہ چھا جو ہی ہر انسان کی دل پہنچی ہے پر دل جا بھی نمونہ ہیں کا سست ہوندی ہے کا کی ہوندی ہے کہ خوف جا رہے ہیں ان جو ہاں پھاٹی پندوا دل ٹوٹی ویندی ہے پر عاشق ہیڈا درد ملیا ہن جی دل شی ہوئی پر اسی پے دل کے چھا چن لگو مج دل تو کے شبا تجھے مج سورن میں تو ساتھ دنو مج دل تو کے شبا تجھے مج سورن میں تو ساتھ دنو مج حالت دا جب عیسیٰ نے کیا تو آجو تے کے مجبور